बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि एक बड़ा मेला लगा हुआ है आज यहाँ पे, और इतना बड़ा मेला जो है वो उस्मान डार साहब आपने और जिस तरह से स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने, डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा आपने जिस तरीके से ये मेला लगाया है, ये इस पे आप सब लोग जो हैं वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। थोड़ी सी बात मैं शुरू करता हूँ कि जो है वो सियालकोट के सानहे के ऊपर है, और मैंने मैं ये समझता हूँ कि जिस तरीके से जो रिएक्शन आया है पाकिस्तान की कौम का इस सानहे के ऊपर, ये एपीएस के बाद दूसरा ऐसा वाक़या है जिसके ऊपर हमें पूरी कौम मुतहद नज़र आती है। और इससे पता चलता है कि पाकिस्तान की जो कौम है उसमें मासवाए चंद हज़ार लोगों के, चंद लाख भी हो सकते हैं, लेकिन उसकी 22 करोड़ की आबादी में हमारा एक बिल्कुल मोतदल मजाज के लोग हैं। और यहाँ पर यही उम्मीद है पाकिस्तान के आगे बढ़ने की। श्रीलंका के शहरी के साथ जिस तरीके से जो कुछ हुआ उसके ऊपर ज़ाहिर है कि हम हर पाकिस्तानी का सर शर्म से झुक गया है। और श्रीलंका की हुकूमत से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने उनके सदर से बात की है, और फिर आपने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कल जो अपना पैगाम भी जारी किया उसमें कितना दर्द था और कितना दुख था इस सारे मामले को लेके। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो रिएक्शन आया है वही एक उम्मीद की किरण भी है पाकिस्तान के अवाम की तरफ से। और पाकिस्तान के प्रोग्रेसिव मुल्क हैं, पाकिस्तान का इस्लामी दुनिया के बाकी जो ममालिक हैं, इवन जो थर्ड वर्ल्ड हैं, उनसे इस लिहाज से हम बहुत आगे हैं कि हमारे इदारे मजबूत हैं, हमारे यहाँ जमहूरियत जो है वो बहुत मजबूत है। हमारे कोई और ऐसा मुल्क नहीं होगा जहाँ पे इतनी आमरीतों के बाद फिर जमहूरियत बहाल हुई। और सियासी जमातें हैं हमारे यहाँ, जो लीडरशिप है वाइब्रेंट लीडरशिप है। और इसीलिए आपने देखा कि ये जो मामला है एक्सट्रीमिज़म का या इंतहा पसंदी का, उसमें, और ये किसी एक जमात का मामला नहीं है, और इसमें बिखरे हुए भी मुख्तलिफ़ जमातों में लोग हैं। मुझे यकीनन इसके ऊपर मुझे जो है वो तहसीन करनी चाहिए जिस तरीके से एहसन इकबाल साहब ने, जिस तरीके से मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने मौलाना फजलुर रहमान के बयान के ऊपर जो उन्होंने जवाब दिए हैं, वो बड़े इस अमर का इजहार है कि हमारे यहाँ तमाम सियासी जमातों के अंदर लीडरशिप मौजूद है जो इस ख़तरे का एहसास करती है और उसको इससे निपटना चाहते हैं, बहैसियत कौम निपटना चाहते हैं। और बाकी तो देखिए, सियासत तो तब होगी जब कि हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर होगा। अगर ऑर्डर होगा, सियासत के लिए, जमहूरियत के लिए ऑर्डर होना बहुत इम्पॉर्टेंट है, और ऑर्डर होगा ही तो हम सियासत जो है उसको आगे बढ़ा सकते हैं। अब ये जो मामला है, इसको आगे लेके जाने के लिए जो हमारे रियासती कंट्रोल्स हैं, जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, वो तो होनी ही होनी चाहिए, लेकिन इसको साथ जिस तरीके से मैं जोड़ना चाहूँगा स्पोर्ट्स के साथ, ये तमाम जो मामलात हुए हैं इनमें आप क्राउड देखेंगे तो वो सारा 15 से 25 साल का है। और यहाँ पर ये जो इवेंट करा रहे हैं हमारे जो कामयाब जवान का जो प्रोग्राम है जो उस्मान डार लीड कर रहे हैं, और फिर हमारी जो इंटर प्रोविंशियल मिनिस्ट्री है जिसको डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा लीड कर रही हैं, इन्होंने ये जो प्रोग्राम बनाया है ये बहुत ही एक शानदार प्रोग्राम है, जिसमें 15 से 25 साल के 6000 एथलीट्स जो हैं वो तो कल हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान एक मशल जलाएंगे, जिसके बाद इस बहुत ही शानदार स्पोर्ट्स मेले का आगाज़ होगा। और इसमें इन्होंने जो टीमें बनाई हैं वो तकरीबन 7 बड़े खेल हैं जिनको ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हर डिवीज़न को एक रीजन जो है वो डिक्लेयर किया गया है पूरे पाकिस्तान से। मुझे बहुत ही ज़्यादा इस बात की भी खुशी है कि जहाँ 3300 हमारे जो बच्चे हैं, जो यंगस्टर्स हैं, लड़के हैं, वो हिस्सा ले रहे हैं, वहीं पर 2700 लड़कियाँ इन स्पोर्ट्स में हिस्सा ले रही हैं। और ये एक वाइब्रेंसी ज़ाहिर करती है पाकिस्तान की सोसाइटी की, पाकिस्तान के मुआशरे की, कि किस तरीके से हमारे यहाँ जो लड़कियाँ हैं वो बिल्कुल बराबर एक हिस्सादार हैं हमारे मुल्क की, हमारी रियासत की सियासत में, हमारी मईशत में और हमारी स्पोर्ट्स में। और ये जो इवेंट होने जा रहा है कल, इससे एक और मौका मिलेगा पाकिस्तान की यूथ को। हमारे यहाँ जो स्पोर्ट्स है
قوमें हमेशा हर तरह या ऊपर उठती हैं या हर तरह नीचे जाती हैं। हमने देखा कि जब हमारा यहाँ सियासत का डिक्लाइन हुआ, मईशत का डिक्लाइन हुआ, तो साथ ही हमारे यहाँ स्पोर्ट्स का भी डिक्लाइन हुआ। और अब आकर के बड़े तवील अरसे के बाद पाकिस्तान की क्रिकेट टीम एक परफॉर्मेंस दिखा रही है। अब इसके साथ हमारी जो ओलंपिक्स की कारकर्दगी थी उस पर बहुत तनकीद हुई और तमाम लोग ही उससे नाखुश थे। हमारी हॉकी तो तकरीबन ख़त्म ही होगी, स्क्वॉश जो है वो ही ख़त्म हो गई। सो अब एक हमारे पास अहम बात थी कि हम कैसे अपने स्पोर्ट्स को उठाएं, और ये जो प्रोग्राम है जिसके नतीजे में पाकिस्तान की तमाम जो डिवीजन्स हैं उनको रीजन्स डिक्लेयर करके उनमें टीमें बनाई गई हैं, उन टीमों को यहाँ पे आने का मौका दिया गया है। और इसके साथ साथ यही नहीं है, ये पूरे स्टेडियम्स जो हैं उनको अपलिफ्ट करेंगे। ये जो स्पोर्ट्स के यंगस्टर्स जो आएंगे उनके पीछे हुकूमत खड़ी होगी और उनकी सलाहियतों को उभारेगी। सो मेरे ख्याल में एक बहुत अहम ये एक आप समझिए कि मौका मिलेगा पाकिस्तान की यूथ को कि वो अपनी जो सलाहियतें हैं उनको बरूए कार ला सकें, और बजाय इसके कि हम गलत हाथों में अपने बच्चों को दे दें, हम उनको एक सही रास्ते के ऊपर लेके आएँ। और स्पोर्ट्स वो रास्ता है जिससे हमारी यूथ को अपनी तवानाइयाँ, अपनी एनर्जीज़ जो हैं वो सही रास्ते पे डालने का एक मौका मिलता है। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब और मीडिया का, और ख़ास तौर पे आज का पर्पज़ यहाँ पे रखने का यही था कि हम इस हवाले से हाईलाइट करें, और यहाँ पे फोकस वैसे तो हम मुख्तलिफ यहाँ करते रहे हैं। मैं आपको ये बताना भी चाहती हूँ फवाद साहब कि हमने 2021 और 22 का साल स्पोर्ट्स का साल कहा था, और बेतहाशा जो है कि पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि जब तक स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होंगे तब तक जो है कि बच्चे कहाँ खेलने जाएंगे। और इसके साथ साथ हमने अपने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की अपग्रेडेशन शुरू की हुई है, मुख्तलिफ फैसिलिटीज़ पे काम चल रहे हैं। और अब जो था कि बच्चों को, जैसे निशानदेही की आपने कि सियालकोट वाला वाक़या, जो एक हम सब स्ट्रांगली कंडेम करते हैं, एज अ नेशन हम कंडेम करते हैं। और मैं आपको बताऊं कि जिस तरह सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से आया, बहुत इनकरेजिंग है। इसके साथ साथ जिस तरह मुझे पाकिस्तानियों के मैसेज आए हैं एंड ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के मैसेज आए हैं कि वो उस श्रीलंका, उस विक्टिम की फैमिली को फाइनेंशियली भी सपोर्ट करना चाहते हैं, इसके बहुत से मैसेजेस आ रहे हैं। और जिससे ज़ाहिर होता है कि हम पाकिस्तानी जो एक इत्तेदाल पसंद हैं, जो हम एक जो एक्चुअल मैसेज है कि इस इस्लाम का कि अमन पसंद लोग, और एज अ पाकिस्तानी हमारे लिए बड़ी शर्मिंदगी होती है जब कोई ऐसा वाक़या हो जाता है। तो ये एक बहुत खुशाइन था जो मैंने कहा कि मैं आपकी बात को आगे बढ़ाते हुए ये बताऊं कि बहुत से ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं। बहरहाल ये कल से इंशाल्लाह जो कामयाब जवान प्रोग्राम, जिसके 2 कंपोनेंट्स स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, उसको यकीनन मैं और उस्मान डार साहब ने एक MOU भी साइन किया है, और उसमें अपलिफ्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके नौजवानों से लेके, और इसमें 7 अगर मेल टीम्स हैं तो 8 फीमेल टीम्स हैं। तो वो जो बात आई कि औरतें या बच्चियां हमारे मुल्क की कहीं भी पीछे नहीं हैं, और यहाँ पे मुख्तलिफ हमारे जो कॉम्पिटिशन्स होते रहे हैं उसमें इंटर बोर्ड होके चुका है, उसमें एक्सेलेंट परफॉर्मेंस थी उन बच्चियों की और बच्चों की भी थी। और उसके साथ साथ हमारा भी टाइक्वांडो था, उससे पहले डेविस कप हुआ है यहाँ पे, टेनिस का, और स्क्वॉश की भी इंटरनेशनल यहाँ कॉम्पिटिशन हुए हैं। लेकिन जो अब न्यू स्पोर्ट्स पॉलिसी आ रही है जो प्राइम मिनिस्टर के विजन के मुताबिक, क्योंकि अगर जिसका जो रोल है वो अदा नहीं करेंगे तो नुकसान होता है, और आज हमारा स्पोर्ट्स इतना पीछे चला गया। और उसके लिए एक फेडरल गवर्नमेंट जो एक रेगुलेटर होते हैं, हमारा काम है कि हम प्रोमोट भी करें और रेगुलेशन भी करें। प्रोमोट हम कामयाब जवान के साथ मिलके, उस्मान डार साहब और PM साहब के इस विजन के साथ मिलके हम प्रोमोट कर रहे हैं, और उसके साथ साथ जो रेगुलेटरी मैकेनिज़्म है उसके लिए हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन में और पॉलिसी में ला रहे हैं। अब कोई फेडरेशन, कोई ऑर्गेनाइजेशन बाहर मुल्क जाके ये नहीं क्लेम करेगी कि हम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें, जिसके बाद पाकिस्तान को कोई शर्मिंदगी उठानी पड़े और हमें यहाँ
علم بھی نہ ہو کہ ہمیں کون باہر ریپرزینٹ کر رہا ہے. جو دنیا کے ماڈلز ہیں, جو دنیا کی بیسٹ پریکٹسز ہیں, اس کو ہم اس پالیسی میں لے کے آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ اور جو ریجنل کا پرائم منسٹر کا ویژن ہے اس کے مطابق یہ ریجنل بن رہی ہے. میں ایک دفعہ پھر عثمان ڈار صاحب کو بھی مبارکباد دیتی ہوں اور اپنے نوجوانوں کو, اور چاہوں گی کہ ایک دفعہ پھر آئیے میدانوں کو آباد کریں. ایک منٹ عثمان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ سب کو جیسے بارہا دفعہ ہم نے بتایا ہے کہ 68% آبادی پاکستان کی نوجوانوں پر مشتمل ہے. میں حالیہ ٹھیک ہے ایسے آواز آ رہی ہے, میں بھی حالیہ رپورٹ دیکھ رہا تھا UNDP کی, اور اس میں باقاعدہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے کہ یہ نوجوانوں کی آبادی جو پاکستان میں 68% ہے, 93% کو اسپورٹس فیسلٹی تک ایکسیس حاصل نہیں ہے. 94% کے قریب ایسے ہیں جن کو اسپورٹس ایونٹ ہی نہیں مل رہے ہیں. ہم جتنا بھی مل کر دیکھیں, کامیاب جوان اسپورٹس ڈرائیو جو ہم کرنے جا رہے ہیں اس کا بنیادی مقصد تو پاکستان میں اسپورٹس کلچر کو ریوائیو کرنا ہے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ صوبوں کے ساتھ مل کر, جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا ہے, جو بھی اس کے اسپورٹس کے ادارے ہیں ان سب کے ساتھ مل کر کوآرڈینیشن کر پاکستان کے یہ لاکھوں کروڑوں نوجوان جو اسپورٹس کے میدانوں سے محروم ہیں, جن کو کوئی ایکسیس حاصل نہیں ہے, جن کو اپرچونیٹیز حاصل نہیں ہیں, ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ٹیلنٹ ہنٹ کے ذریعے کامیاب جوان سپر لیگ جو پہلے جیسے فواز شوی صاحب نے کہا کہ ڈویژنس کی جو ریجن سطح پر ٹورنامنٹس ہوں گے, 100 نوجوانوں کا پول بنایا جائے گا, باقاعدہ 5 دن کی کیمپنگ کریں گے ہم اس ریجن کے اندر, اور ادھر سے ٹیمز کو بنانے کے بعد ان کے جو ریجنل کمپٹیشنز ہیں وہ صوبائی سطح کے اوپر میچز کروانے کے بعد ہم ایک نیشنل سپر لیگ کی طرف بھی جائیں گے. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا وعدہ تھا پاکستان کے نوجوانوں کے لیے, ان کی اکنامک امپاورمنٹ کے لیے پرائم منسٹر عمران خان نے 100 ارب روپے سے بزنس لون پروگرام کا آغاز کیا. اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے 10 ارب روپے کی لاگت سے ہم ان کو اسکل اسکالرشپس دے رہے ہیں جو 1 لاکھ سے زیادہ نوجوان لے چکے ہیں. میننگ فل انگیجمنٹ کے لیے ہم نے اسپورٹس ڈرائیو کا آغاز کیا ہے, جس سے انشاءاللہ تعالیٰ لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو ہم موقع دینے جا رہے ہیں. اسی طرح مزید اس کے جو انیشیٹیوز ہیں جس میں انوویشن لیگ ہے, گرین یوتھ موومنٹ ہے, یوتھ ڈیولپمنٹ سینٹرز جو کہ کامیاب جوان مرکز بننے جا رہے ہیں, جو وعدہ پاکستان کے نوجوانوں سے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کیا تھا, ہم بڑی تیزی سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی طرف بڑھ رہے ہیں. کل پرائم منسٹر عمران خان صاحب جب اس کا آغاز کریں گے تو پاکستان کے نوجوانوں آپ نے kamiabjawan.gov.pk پہ جانا ہے, وہاں ہم نے رجسٹریشن فارم کھول دیا آپ کے لیے. پورے پاکستان سے آپ لوگ اپنے علاقوں سے رجسٹر ہو سکیں گے, اور اس کے اوپر جو 12 سپورٹس ہم نے ڈالی ہیں میلز کے لیے اور 10 سپورٹس ہم نے رکھی ہیں فیمیلز کے لیے, جس میں ہاکی, کرکٹ, فٹ بال, اسکواش, جوڈو, ریسلنگ, ویٹ لفٹنگ, اور آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ مزید سپورٹس میں ہم جائیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لاکھوں نوجوان کل سے خود کو رجسٹر کروائیں گے, اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کی تحریک کا سب سے بڑا یہ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام ہونے جا رہا ہے. اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے خاص ہدایات مجھے اور ڈاکٹر فمیدہ مرزا صاحبہ کو جاری کر دی ہیں کہ ہم نے سب کے ساتھ کوآرڈینیشن کر کے ہم سندھ کے نوجوانوں کو بھی تنہا نہیں چھوڑیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ سندھ حکومت بھی کم از کم سپورٹس میں ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی تاکہ ہم سندھ کے نوجوانوں کو بھی سپورٹس میں اوپر لے کے جا سکیں. سیالکوٹ کا واقعہ جو ہے وہ ایک عملی مظاہرہ ہے, اور کھیلیں جو ہیں وہ برداشت سکھاتی ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو پروگرام ہیں وہ ریگولر فیچر ہونے چاہیے تاکہ یہ قوم ہے جو جس طرح آپ نے کہا سیاست اور معاشرت کے ساتھ کھیلیں بھی یہ عثمان نے بھی یہی بات کی نا, تو آپ سمجھتے ہیں یہ ریگولر فیچر ہونا چاہیے پاکستان میں؟ عثمان نے یہی بات کی نا کہ یہ اتنا بڑا جو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سپورٹس گالا اسپورٹس ایونٹ کرنے جا رہے ہیں, اور اس کو انہوں نے ریجنز میں ڈیوائڈ کر دیے اور 8 ٹیمیں بنا دی ہیں. تو اب یہی ہوگا کہ انشاءاللہ اس سے آگے آئیں گے. جیسے کہ آپ میسج کو جو ہے انوالو کریں اسپورٹس میں, لیکن جس طرح منسٹر صاحب نے کہا کہ اولمپکس میں ہم نے دیکھا کہ ہمارے لڑکے کے پوٹینشیل کا ٹریننگ کی, کچھ ایسا پروگرام بھی اس میں شامل ہے کہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہیں ہمارے میڈلسٹ, وہ یہی لا رہے ہیں اٹھائیں گے اس پروگرام میں یا؟ دیکھیں ہمارے یہاں یہ بھی ایک تنقید کی جاتی رہی ہے کہ ہمارے پاس کوچز اچھے نہیں ہیں, ہمارے پاس وہ ایکسپیرینسڈ ٹرینرز نہیں ہیں. آج آپ نے میڈیا کے دوستوں نے دیکھا ہوگا کہ ہماری 12 سپورٹس میں سے ایک جو فٹ بال ہے
جو برٹش لیجنڈ مائیکل اوون نے الحمدللہ اناؤنس کیا کہ میں کامیاب جوان کا فٹ بال کا امبیسڈر بن کر پاکستان کے نوجوانوں کو پالش کر کے پھر اس میں سے 24 پلیئر بھی باہر جائیں گے. اب فٹ بال کی بات کر رہا ہوں. جی ایس وی جو ان کی کمپنی ہے جس کے ذریعے ہم نے یہ سارا کچھ کیا ہے, ہماری کوشش ہوگی کہ ہم جو انٹرنیشنل ایکسپیرینس کے سٹارز ہیں ویسے ایک بات میں یہاں پہ کرنا چاہتا ہوں. ویسے میں آپ کو بتاؤں یہ انٹرنیٹ کے بعد جو ہے نا یہ کوچز والا ایشو ختم ہو گیا ہے. پرائم منسٹر صاحب بتا رہے تھے کہ جب 81-82 میں ان کا ہو گیا پاؤں کا پرابلم ہو گیا تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں اس وقت ہمارے پاس کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی کہ جس سے میں دیکھ سکوں کہ میرے ایکشن میں کیا پرابلم ہے. تو اب تو آپ ایکشن کے اوپر اپنے لگا کے تو 500 بار 1000 بار کہتے تھے کہ میں نے 16 گھنٹے جا کے جو ہے وہ میں پریکٹس کی میں نے تاکہ مجھے پتہ چلے کہ اگر پرابلم ہے کیا. اب تو جس کے پاس انٹرنیٹ ہے اس کے پاس کوچ تو گھر پہ ہے. سو یہ تو اب ویسی باتیں کرنے والی بس اس لیے نظام دے دیا ہے وہاں پہ اسپورٹس کو ایک موقع دے دیا ہے ریجنز بنا دیے ہیں. اب جس میں ٹیلنٹ ہوگا وہ اوپر آ جائے گا. ناصر اسلم راجہ صاحب ویسے 1 منٹ اولمپکس والا ڈاکٹر صاحب ذرا بتا دیں. میں کیونکہ بار بار ہم اس بات پہ کہتے رہے ہیں اور یہی ہمارے لیے بہت بڑا ایک میسج تھا کہ کیا وجہ ہے کہ جہاں فیڈریشنز نے اپنا رول ادا نہیں کیا, کیا وجہ ہے کہ پچھلی حکومتوں میں کیونکہ ایک ڈائنامکس چینج ہو گئی ہیں. کچھ تو آپ کو ابھی فواد چودھری صاحب نے بتائی لیکن دنیا میں جس طرح کھیلی جاتی ہے اس کی ڈائنامکس ہی اور ہے. اگر ان بچوں کے پاس وہ اکوپمنٹس ہی نہیں ہوں گے, وہ ٹیکنالوجی ہی نہیں ہوگی تو آپ انٹرنیشنل لیول کے پلیئر سے کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں. تو اس لیے کہ اب ہم نے وہ ٹیکنالوجی کو لانا ہے اور وہ جو اکوپمنٹس جو باہر کے بچوں کو میسر ہیں وہ ان کو اب ملنی چاہیے اور اسی طرح پراپر کوچنگ ہونی چاہیے. ایز فار ایز ارشد ندیم از کنسرن, طلحہ طالب از کنسرن, ان کو ہم نے فنڈنگ بھی کی تھی, پہلے بھی کی تھی اور اب بھی کریں گے. ناصر اسلم راجہ صاحب سارے کھلاڑی عمران خان نہیں ہوتے, فٹنس کو کوشش کی ضرورت ہوتی ہے. جی ویسے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں نا سر, یہ انہوں نے یا پوسٹر لگانے کے لیے یا نعرے لگانے کے لیے یا دھرنے دینے کے لیے ان کو استعمال کیا. پہلی مرتبہ آپ کی حکومت نے اس کو اس کی اہمیت کو بھی سمجھا اور اس کے لیے اسپورٹس بھی کروا رہے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ آپ کی فیڈریشن اس سے بالکل علیحدہ ہے. میڈم یہ آپ بھی بتائیے گا جی کہ وہ علیحدہ جو فیڈریشن ہاں جب ایک کھلاڑی آپ کا پرفارمنس شو کرے گا تو اس کو جب تک فیڈریشن کے ساتھ جیل نہیں ہوگا تو انٹرنیشنل مقابلوں تک جا نہیں پائے گا. اس کی کوچنگ بھی ہوئے گی تو وہ جا نہیں پائے گا. تو اس کو آپس میں جیل کرنے وہ تو کے نیا لیے کانسٹیٹیوشن جی پہلے میں آپ کی بات کا جواب دے دیتی ہوں. دیکھیے فیڈریشنز بھی وہی ہیں اور سالوں سے وہی ہیں. ان کے جو اس پہ بیٹھ ہیں جتنے ان کے کمیٹی پہ ممبرز ہیں وہ بھی وہی ہیں. پھر کیا وجہ ہے کہ آپ کی سپورٹس نیچے چلی گئی؟ جیل تو 100% یہ فیڈریشنز کا کام ہے لیکن اب جینوئن فیڈریشنز کو آگے آنا ہوگا. اور 20 سال سے اور 30 سال سے جو لوگ قابض ہیں, جو ذمہ دار ہیں کہ جنہوں نے سپورٹس کو آج یہاں تک پہنچایا ہے, جب تک ہم ان لوگوں سے جان نہیں چھڑائیں گے, یوتھ ہی کے لوگ آگے نہیں آئیں گے. ہر فیلڈ میں ہمارے پاس اتنا پوٹینشیل ہے, ایکسپرٹس بیٹھے ہیں, کیا وجہ ہے کہ انہیں موقع نہیں ملتا؟ تو اس لیے یہ جو نیو پالیسی آئے گی اس میں ان نئے لوگوں کو بھی موقع ملے گا. ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشنز ہوں گی اور اس کے بعد جو آئیں گے بالکل ہم ان فیڈریشنز کے ساتھ کام کریں گے. ہم جینوئن فیڈریشنز کے بغیر کہیں بھی اسپورٹس پروموٹ ہو ہی نہیں سکتا. تو ہم نے فیڈریشنز اور جینوئن فیڈریشنز کو بالکل سپورٹ بھی کرنا ہے اور آگے لے کے آنا ہے. دیکھیں میں ایک بات بڑی امپورٹنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ فواد چوہدری صاحب نے بڑی زبردست بات شروع میں کی. جب تک ہم پاکستان کے لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو ایک ہیلدی انگیجمنٹ, ان کو ہم صحت مندانہ سرگرمیوں میں نہیں انگیج کریں گے, بزی کریں گے, پھر خدا نہ خواستہ یہ سیالکوٹ جیسے شرمناک واقعات ہوتے رہیں گے. ہمارا پہلا مقصد دیکھیں کامیاب جوان سپورٹس ڈرائیو سے پاکستان کے لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو ہیلدی سرگرمیوں میں انگیج کرنا ہے. اس کے بعد جو بھی کامیاب جوان ہیروز انشاءاللہ تعالی ہم اس سے حاصل کریں گے وہ نیشنل لیول پہ عالمی سطح پر انشاءاللہ تعالی پاکستان کا پرچم بلند کریں گے اور سب کے ساتھ مل کے کام کریں گے. تھینک یو سر.